सर आपके ऊपर एतराज ये किया जाता है कि आप तर्जुमान रही हैं इमरान खान साहब की पहले जब वो वफाक की हुकूमत में भी, फिर पंजाब में भी उस्मान बुज़दार साहब की भी तर्जुमानी करती रही हैं, तो आपको उस वक्त क्यों अंदाजा नहीं हुआ कि ये तो इसराइल इनकी सपोर्ट कर रहा? असल बात यह है चौधरी साहब के शोएब शाहीन साहब को ताज़ा ताज़ा इमरान खान का इश्क जागा हुआ है और ये तड़प रहे हैं उनकी मोहब्बत में, क्योंकि इन्होंने अभी तक उनको इक़्तिदार के उस नशे में नहीं देखा। ये जब तशरीफ आवरी इनकी हुई है इस जमात में, तो उस वक्त वो दिल्ली लुट चुकी थी और वो तमाम जो पाकिस्तान पे कहर, अजाब और गजब अल्लाह की तरफ से नाजल होना था वो सारा समेटा जा चुका था। और शोएब शाहीन साहब के हिस्से में वो इमरान खान आए जो एक ड्राइंग रूम में बैठ के इनको भाषण देते हैं। मेरे समेत तौन चौधरी, जहांगीर तरीन, अलीम खान और इमरान इस्माइल, अली जैदी, फहद चौधरी, अब पूरी लिस्ट ले लें। उन सब ने जिसने उनके साथ काम किया उनका तो शौक हो गया पूरा। अब चूंकि ये ताज़ा ताज़ा शौक है इनका, तो ये उनके साथ काम करें, इनको करीब से उनको देखें, उनकी पब्लिक सर्विस डिलीवरी, उनकी गवर्नेंस और उनका माइंडसेट और उनके ओवरऑल पाकिस्तान के मफादात और अवामी जो मफादात हैं उनके साथ जुड़े तो जो कौमी। डॉक्टर साहब फिर एक सवाल करूं मैं, क्या आप जो 4 साल उनके साथ रही इमरान खान साहब के साथ और उनकी तर्जुमानी करती रही हैं, आप शर्मिंदा है आपने उस काम पे? बात कर लेने देना, ये आपके दिल को जो बात लगी हुई है मुझे जरा उसको बयान कर लेने दें। बात यह है कि जो वैसे सवाल है 4 साल सवाल है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर ये सवाल जो है वो बिल्कुल 100% आप जो कह रहे हैं वैसे ही होता, तो डॉक्टर फिरदौस को तकरीबन 13 माह उस हकीकत से आश्कार होते हुए लगे और जिसमें बड़ी बारीक बीनी से करीब बैठ के वो सारा जो उनका माइंडसेट और गठजोड़ और जो एक टीनेजर और स्ट्रीट बॉयज का एक पूरे का पूरा गैंग था, उनके अंदर बैठ के उनको पॉलिसीज बनाते और उनको तहस नहस होते देखा। और वही मेरा जुर्म था कि मैं 1.5 साल पूरा नहीं किया, 13 माह में रिजाइन करके घर आ गई थी। और उसके बाद जो कुछ हुआ पंजाब के अंदर, क्या जुर्म था जी मेरा? पंजाब के अंदर भी यही जुर्म था कि जो वहां कठपुतली हुकूमत चल रही थी और जहां से उसके ताने बाने मिल रहे थे और जो अवामी मफाद की बजाय शख्सी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो रहा था, तो वहां पे भी आवाज मैंने उठाई। आवाज उठाने के लिए जुर्रत चाहिए होती है। पूरी पार्टी के बच्चे को पता था, पूरी कैबिनेट को पता था कि ये हुकूमत अमलियात पे चल रही है, लेकिन उस लीडर के सामने खड़े होकर हक़ाइक़ बताने का जो जुर्म था वो मेरे से सरजद हुआ और उसकी सजा भी मैंने भुगती। रही बात शेर साहब, देखें वो मैडम जो ना अपनी जरूरत का इजहार कर रही हैं और जब वो गवर्नमेंट थी उस वक्त वोट किया था, कहा था कि इमरान खान साहब ठीक नहीं कर रहे, और साथ वो आपको मुबारकबाद भी पेश कर रही है कि आप अकेले रह गए थे। पहली बात तो ये है कि उस वक्त फिर वो पार्टी भी छोड़ देती, जब उनको नजर आ गया था ना गलत कर पार्टी पंजाब में शिफ्ट करना हो जाती, वहां ना चली जाती, फिर वहां उस वक्त छोड़ देती। तो देखें, मैं अब इस पे जाए बगैर, ठीक है उनका हक है, कोई भी पार्टी ज्वाइन करें, किसी भी पार्टी में जाए, किसी जगह पे आगे तर्जुमानी करें, उनका हक है, मैं उनकी उस बात में नहीं। मैं एक बात आपको बता दूं, देखें पाकिस्तान की तारीख में, इनको बात मुकम्मल करने पाकिस्तान की तारीख में सियासी मुखालफतें हर एक की दूसरे के साथ हुआ करती हैं। आप अपने नजरियात रखें, आप अपना करें, लेकिन जब हम इस कदर पाकिस्तान के मोस्ट पॉपुलर लीडर्स को इस तरह कार्नर करना शुरू कर देते हैं ना, जैसे फातिमा जिन्ना को किया, जैसे हमने शेख मुजीबुर रहमान को किया, जिस तरह भुट्टो को किया, जिस तरह नवाज शरीफ को किया, जिस तरह आज तक हुआ जा रहा है। अच्छा, वैसे जिन ने किया है ना उनकी औलादें या खुद वो आज पीटीआई में, तो फिर क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है कि जो उस वक्त भी गलत था आज भी गलत हो रहा है। जिसने ये गद्दारी के फतवे बांटने शुरू किए, आज उन्हीं की मदद से, उसी एस्टैब्लिशमेंट की मदद से आज की मौजूदा हुकूमत जो गद्दारी के फतवे बांट रही है, तो इनसे पूछे कि डॉन लीक्स वाली जो स्टेटमेंट्स थी वो क्या थी।
اور وہ ڈان لیکس کی سٹیٹمنٹ اٹھا کے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں انڈیا نے اس کو استعمال کیا کلبھوشن والے کیس میں. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ اگر ان چیزوں میں جائیں نا تو آپ کو خان صاحب ان سارے لیڈروں سے سب سے اوپر نظر آئے گا, جس کے اوپر 2 قاتلانہ حملے, آج بھی جس پہ 2 قاتلانہ حملے ہوئے, 180 مقدمات ہیں. میڈم نہیں مان رہی, اختلاف کریں. اب میڈم سے ہم نے کوئی ضرور منوانا تو تھوڑا ہے. آپ نے میڈم کا خیال ہے آپ کو پتہ نہیں رائے ہے, ان کی اپنی رائے, میری اپنی رائے. آج بھی پاکستان کے فیصلے آپ کے دبئی اور لندن میں ہو رہے ہیں. خان صاحب نہ لندن بھاگ کے گئے نہ دبئی بھاگ کے گئے, پاکستان میں کھڑے ہیں. یو این کے اندر ہو رہے ہیں اور اسرائیلی کروا رہے ہیں. بھائی پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہونے چاہیے. اگر جرت ہے نا شہباز شریف صاحب کو کہیں جواب دیں اس سے زیادہ بہتر ٹون میں. یہ پرائم منسٹر اگر ہے تو بجائے ادھر ٹیسیاں کرنے کے, ربل پنڈی کی یا آگے پیچھے گھومنے کے, ان کو کہیں جرت مندانہ سٹیپ لے. اپنی اگر کوئی کریڈیبلٹی ہے اپنی بات کریں. یہ سارے انہوں نے سعودی عرب سے پیسے لائے ہیں تو اچھی بات. پاکستان کے اندر کیوں فیصلے کر رہے جی آپ؟ ویسے سوال ان کا ویلڈ ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ فیصلہ ٹھیک ہونا چاہیے. فیصلے کی جو لوکیشن جو ہے وہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہوتی. اچھا نہیں, یہ وہی ہے یہ جو ہے وہ مطلب پاپولس سلوگنیئرنگ ہے نا, یہ کہتے ہیں کہ یوں کیوں ہو رہی. بھائی سوال تو پھر یہ بھی ہے کہ آپ کیوں ڈائریکشنز باہر سے لیتے ہیں؟ آپ کے بارے میں کیوں لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ آرڈر آف دی الومناٹی کے حصہ ہیں؟ آپ کے بارے میں آپ کی فیملی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں لنکڈ ہے اسرائیل سے, فیملی لنکڈ ہے روتھ چائلڈ سے اور گولڈ سمتھ سے, دونوں سے آپ لنکڈ ہیں. تو پھر سوال تو پھر یہ بھی ہے. وہ تو ڈیورس ہوگی نا ان کی, ڈیورس ہوگی, بچے تو ہیں نا. نہیں کہاں بچوں کو کیا کریں, وہاں کہیں اور پھینک کے آ جائیں, بچے تو ہیں نہیں. یہ دیکھیں اکبر ایز بابر, بچے مسلمان ہیں, اسلامی نام ہے, گزارش سنیں اور انہوں نے اسلامی تعلیمات حاصل کی ہیں. اکبر ایز بابر صاحب کا ایک انٹرویو ہے کچھ 1-2 سال پہلے, 2-3 سال پہلے میں نے سنا تھا. یہ اکبر ایز بابر فاؤنڈنگ فادر ہے کہتے ہیں اس کے پی ٹی آئی کے. تو یہ باقی پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے بڑا عام ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان نے خود یہ بولا کہ یار یہ میں اگر جمائمہ سے میری شادی ہو جائے تو یہ گولڈ سمتھ خاندان روتھ چائلڈ سے بڑے قریب ہے, مجھے ایکسیس مل جائے گی وائٹ ہاؤس میں. یہ آپ ان کا انٹرویو آن دا ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں, ٹی وی پہ بولا انہوں نے علی کیا تھا. تو بھائی بات پارٹی میں نہیں ہے, اوتھینٹسٹی میری گزارش میری ایک منٹ سن لیں. بات یہ ہے کہ وہ آپ کے بانی کیا کہتے ہیں رکن پارٹی کے, وہ بانی رکن تھے. انہوں نے جتنے آپ کو بھی 10 سال لگیں گے وہاں پہنچنے میں, جو جانی جہاں وہ پہنچ چکے تھے آج سے 10 سال پہلے, ان کو اتنا معلوم ہے. جب وہ پارٹی ممبر تھے بات یہ ہے کہ اگر آپ نے نہیں ماننا نا, آپ کے سامنے بھی عمران خان تو آپ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب وہی ہیں جو شری رحمان صاحب نے شری رحمان نہیں, حکیم سعید نے کہا, ڈاکٹر اسرار نے کہا, ایزی نے کہا, آج سے 25-30 سال پہلے کہا. 2007 میں آپ ان کے ساتھ سی او ڈی کر رہے تھے, نہیں آپ نے ساتھ بٹھایا ہوا تھا. سی او ڈی میں ہمارے ساتھ نہیں ہے, وہ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, میں اس میٹنگ میں آگے کوئی بیٹھ جائے تو غیر آپ نے طلب بلایا تھا اس وقت. تو یہ کوئی چیز نہیں تھی نا, یہ کہتے ہیں ایسے کہ اس کو کیا کہتے ہیں ہم وہ کرتے. بات یہ ہے کہ یہ جو قاتلانہ حملے والی کہانی ہے, مجھے ایک بات بتائے. وہ کہتے ہیں جی میرے اس کے اندر پیٹرول اپنا فیول جو ہے وہ ٹھیک نہیں ڈالا گیا, کہتے ہیں ہیلی کاپٹر میں. مجھے جو ہے وہ میں دوسرا قاتلانہ حملہ, میں پہلا یہ ہوا, دوسرا میرے پہ قاتلانہ حملہ یہ ہوا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ گیا تو ایک بندے نے مجھے اشارہ کیا کچھ, اور مجھے لگا کہ میرے پہ حملہ ہونے لگا. مطلب اگر آپ اس لیول کے اوپر اگر آپ چلے گئے ہیں, مطلب میں اس قاتلانہ حملے کی بالکل مذمت کرتا ہوں جو ان کے اوپر ایکچولی ہوا. میں غلط بات بھی, زیادتی بھی کسی بات نہیں کرنی چاہیے. گولیاں چلی اور لگ بھی سکتی تھی ظاہر ہے, اور بڑا برا ہوتا, ہم اس کو بالکل کیا کہتے ہیں کرنے میں. لیکن اب آپ اس کو لے کے بیانیے کے چکر میں آپ کبھی پیٹرول کو چینج کر رہے ہیں, کبھی آپ کہہ رہے ہیں مجھے کسی نے اشارہ کیا تو مجھے, اور جب آپ کو بلا کے بٹھایا جاتا ہے آپ سے پوچھی جاتی ہے کہ یہ بات آپ کو کس نے کہی تھی, تو آپ کہتے ہیں مجھے یاد ہی نہیں. مطلب جب یہ سیریسنس کا حال ہے آپ کا کہ آپ کو جب اسٹیٹمنٹ لی جاتی ہے تو آپ کہتے ہیں مجھے نہیں یاد, کسی نے مجھے کہا تھا, اور اس کے چکر میں آپ نے پورے پاکستان میں بیانیہ بنا دیا, لوگوں کو زہر بھرے, لوگوں کو کہانیاں سنائی, اور بعد میں آپ نے کہہ دیا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا.